ذكر كرنا يا الله ما تا يجت مليا غنا ما تا كنا بكار له نبی فرمان کے خاموش رہو چکھ کٹ کے میرا نبی او کی میکھیاں والے پلے جڑا کھڑے گا تے پلا جڑا چھپ جائے گا اور یاد رکھو میکھیاں والا پلا قیامت تک بھی سچا ہوگا اے گا نہ ہو اے گا یا اپ کا مطلب یہ معاملہ سوال کر وہ عمل کا اللہ کما پلا پاری ہو جائے گا تو جلدی آواز آئے گی ملتا آئے گی کامیاب ہو گیا بخشیا گیا جلدی ہو گیا معافیاں ہو گئی اور اس کرے گا اے حسین چہرے والیا اے بندہ جو فرما دیا اے مہاجاز دے کاجر والیا کریما فرمایا لقد جاءكم رسول من عند الله سارعا
کی خوبیاں مومن کافر مشرک ہندو سکھ عیسائی یہودی بدماش نیک مومن غیر مومن کافر فاسق فاجر مسلمان عالم عابد قاری ولی غوث قطب ابدار نبی جتنے بھی ہیں پھر اور تمام رسول ایمن امام الانبیاء سب کو دینے والا اللہ ہے خوبیاں بات ادھر توجہ مگر تمام حضور کے سوا تمام کائنات کے کمالات اکٹھے کیے جائیں میرے نبی کے کمالات کی زکات بھی نہیں بنتا اہل سنت اور حضرت کہتے ہیں اللہ دے مسلم ہوئے دولت ہوئے جو بھی ہوئے میرے نبی پاک جنہ کو جنہ بھی ہے جو کمال بھی ہے میرے نبی کے کمالات دے سامنے نہیں گے جب دریا دے تو چڑیا تن پا کے ہوئے نا دریا دے کوئی فرق نہیں پیدا پوری کائنات کے کمال اکٹھے کیے جائیں تو چڑیا کی چونچ کے برابر بھی نہیں ہے میرے نبی دریا ہے ہاں مگر میرے نبی کمالات کی حد ہے اللہ وہ ہے جس کے کمالات کی کوئی حد ہے اللہ کے ذاتی ہیں نبی کو دیے ہیں نبی کو بول بول نبی کو قرآن نے کیا کیا وعدہ لائے بس آدم منیرا اس واسطے حکم ہوا کہ جب میرا نبی آ جائے ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم فرمایا جب میرا نبی آ جائے نبیو نبی بنان تو پہلا میرا وعدہ کرو کہ پکا نبی بنان تو پہلا ہے شرط نبی بنانا جب میرا رسول آ جائے تو ابھی تصدیق کرنا ہوگا لطف منہ پہ ہی ماتن سرنا تم ایمان بھی کرو گے اور مدد بھی کرو گے کیا کہ جب سور شروع ہو جائے کسی چراغ کی ضرورت نہیں جب محبوب کریم آ جائے کسی اور کی ضرورت ہے ستاروں سے کہہ دو ستاروں سے کہہ دو کہ پوچھ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ جب میرا حبیب آ جائے سب تمام کتب تمام دین منسوخ اور سب نے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ ایمان لانا ہوگا میرے حبیب پہ اور میرے محبوب کی مدد بھی کرنی ہوگی ستاروں سے کہہ دو کہ کوچ کریں ستاروں سے کہہ دو کہ کوچ کریں مہتاب منور آتا ہے ستاروں سے کہہ دو کہ کوچ کریں تو سب آئی گئے اب سب کا پیغمبر پیغمبر تو سب آئی گئے
مقابلے کلمہ پڑھنا رکھتے ہیں ماں اللہ نبی دے ماں پہ وہ اللہ